فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين آج ہمیں آپ کے علم میں ہوگا کہ 13واں رکوع پڑھنا ہے سورہ آل عمران کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ إِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا واللہ ولیہما وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون اذ تقول للمؤمنین الن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین بلا ان تصبروا وتتقوا بیأتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مسومین وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن قلوبکم به وما النصر الا من عند اللہ العزیز الحکیم لیقطع طرفا من الذین کفروا او یکبتہم فینقلبوا خائبین لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم ربنا الہمنا رشدنا وعصمنا من شرور انفسنا۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللہم وفقنا لما تحب وترضى۔ آمین یا رب العالمین۔ سورہ آل عمران کا جو نصف ثانی ہے، یعنی 10 رکوع آخری، یہ سورہ مبارکہ میں نے 12 عرض کیا ہے کہ یہ بالکل برابر برابر دو حصوں میں منقسم ہے۔ کل 20 رکوع ہے، 10 رکوعوں پر مشتمل پہلا حصہ ہے، 10 رکوعوں پر مشتمل دوسرا حصہ ہے۔ آیات میں صرف ایک کا فرق ہو گیا ہے، 100 کی بجائے 101 آیات ہیں پہلے حصے میں، لہذا دوسرے حصے میں پھر 100 کی بجائے 99 رہ گئی ہیں۔ تو یہ گویا کہ تقریباً دو مساوی حصے ہیں۔ پھر جیسے سورہ بقرہ میں ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے جو نصف تھا اس کے بھی 3 حصے تھے، پہلے 4 رکوع تمہیدی تھے، آخری 4 رکوع تحویلی تھے، درمیان میں 10 رکوع تھے کہ جن میں بنی اسرائیل سے خطاب ہوا۔ اسی طرح اس سورہ مبارکہ کا حصہ اول جو ہے اس کے بھی 3 حصے تھے، تقریباً برابر برابر تہائی تہائی تہائی، 33 آیات 34 آیات، ان میں سے ایک حصے میں وہی تمہیدی مضامین اور زیادہ تر خطاب امت مسلمہ سے، درمیانی حصے میں اب اہل کتاب کا جو دوسرا گروپ تھا نصارہ عیسائی اور ان کی جو سب سے بڑی گمراہی تھی الوہیت مسیح کا عقیدہ، اس کی نفی۔
تیسرے حصے میں پھر اہل کتاب کو بحیثیت مجموعی یعنی یہود اور نصارہ دونوں کو مجموعی طور پر خطاب کیا گیا. یہ نصف اول کے تین حصے تھے جو ہم پڑھ چکے ہیں. نصف ثانی کے جو 10 رکوع ہیں اس میں سے پہلے 2 رکوع امت مسلمہ سے خطاب پر مشتمل ہیں, اور خاص طور پر انہیں متنبع کیا گیا ہے اہل کتاب کی ریشہ دوانیوں سے کہ اب ان سے پورے طور پر چوکس رہے چوکنے رہے. یہ بھی بتا دیا گیا کہ تمہاری تاسیس ہو چکی ہے, اب بحیثیت ایک امت تمہارا ایک مقام معین ہو چکا ہے. کن تم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. یہ گویا کہ ان دی کمیٹی آف نیشنز دنیا میں جو اقوام عالم ہیں ان میں تمہارا یہ امتیازی مقام ہے کہ دنیا کی قومیں جو ہیں وہ اپنی بہتری, اپنی سربلندی, اپنے استحکام, اپنے بہبود کے لیے عمل پیرا رہتی ہیں, لیکن تمہیں دنیا والوں کی بھلائی کے لیے, ان کی اخروی نجات کے لیے اپنی تمام تر مسائل کو صرف کرنا ہے. کن تم خیر امت اخرجت للناس, تم برپا کیے گئے ہو بنی نوع انسان کے لیے. تمہارا کام یہ ہے کہ تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ اس کے لیے تمہیں ایک سہ نکاتی لائے عمل پر مسلسل عمل پیرا رہنا پڑے گا. وہ آیات 102, 103, 104 کئی مرتبہ ان کا تذکرہ ہو چکا ہے کہ پہلی آیت میں پہلا نقطہ کیا ہے کہ پہلے اپنی انفرادی سیرت و کردار کو مضبوط کرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ کی فرما برداری, اللہ کا تقوی, یہ تمہارا شعار بن جانا چاہیے. دوسرا نقطہ ہوگا کہ قرآن کے سر سے پیوست ہو جاؤ, قرآن کو حرز جان بنا لو, قرآن کو حبل اللہ سمجھ کر اس سے چمٹ جاؤ. یہ تمہارے اندر ذہنی اور فکری ہم آہنگی پیدا کرے گا, مقاصد کی ہم آہنگی پیدا کرے گا, جس سے کہ تم واقعتاً انسانوں کی ایک جماعت ہونے کے ناطے واقعتاً ایک امت بن جاؤ گے, اور تمہارے درمیان تعلق گہرا ہوگا ذہنی بھی قلبی بھی. اور تیسرے یہ کہ جس سے جو جمعیت وجود میں آئے گی اسے بس 3 کام کرنے ہیں, دعوت الی الخیر ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر واولئک هم المفلحون. اور اس امت میں سے فلاح پانے والے لوگ صرف وہی ہوں گے کہ جو اس پروگرام پر عمل پیرا رہیں گے. باقی کہنے کو امتی شمار ہوں گے, دنیا میں مسلمان سمجھا جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ کا ان سے فلاح کا کوئی وعدہ نہیں ہے. اس کے بعد اگلے رکوع میں ہم نے دیکھا تھا کہ کہا گیا کہ یہ اہل کتاب بھی ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہت بہتر تھا, لیکن نئی ایمان لائے اڑ گئے ہیں. ان میں معدود چند ہیں کہ جو ایمان پر قائم ہیں. جب حضرت موسیٰ اور تورات پر جو ایمان تھا اس پر قائم ہے, تو یقیناً وہ لوگ محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید پر بھی ایمان لے آئیں گے, یا لا چکے ہیں یا لے آئیں گے, لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ ماننے والوں پر مشتمل نہیں ہے. ان کے اندر حسد کی آگ بھڑکی ہوئی ہے. پہلے یہ صرف تکبر اور تمرد میں مبتلا تھے, اب اس میں حسد کا اضافہ ہو گیا ہے کہ ہمیں اس مقام سے بے دخل کر کے اور اب وہ مقام اور مرتبہ جو ہے اس امت محمد کو دے دیا گیا ہے, تو اس کی بنا پر حسد کی آگ چل رہی ہے. قل موتوا بغیظکم, اے ان سے کہہ دو کہ جل مرو اور بھسم ہو جاؤ اپنے اسی غیظ و غضب کی آگ میں, اپنی حسد کی آگ میں جل مرو. اور مسلمانوں سے کہا گیا لن یضرکم الا اذی, یہ مطمئن رہو یہ تمہیں تکلیف تو پہنچائیں گے, کوفت کا سبب تو بنیں گے, عارضی طور پر تمہارے لیے تشویش کا موجب بھی بن جائیں گے, لیکن تمہیں کوئی مستقل پائیدار نقصان پہنچانا ان کے لیے ممکن نہیں ہے. اب اس کے بعد جو اس سورہ مبارکہ کا, ویسے تو یہ کہ 2 حصوں میں مزید کو بھی منقسم کر سکتے ہیں, 6 رکوع اور پھر 2 رکوع. 6 رکوع جو تقریباً 60 آیات پر مشتمل ہیں, ان میں تمام تر تبصرہ ہے غزوہ احد پر, اور پھر 2 جو ہے یوں سمجھیے کہ وہ آخری, وہ تکمیل کلام جو ہے اس کے اعتبار سے سم اپ کیا گیا ہے, اور اس میں جو آخری رکوع ہے وہ تو نہایت جامع ہے. ایمان کا سنتھسس کیا ہے, کیسے ایمان حقیقت میں وجود میں آتا ہے, اس کے اعتبار سے قرآن مجید کے اہم ترین مقامات میں سے ہے, اور اس میں بھی اسی طرح پر ایک نہایت عظیم دعا آئی ہے, تلقین کی گئی ہے, جیسے کہ سورہ بقرہ کا اختتام جو ہے دعا پر ہوا, اور عظیم ترین دعاؤں میں سے وہ بھی ہے جس سے کہ سورہ بقرہ کا اختتام ہو رہا ہے. وہاں وہ ایک آیت میں ہے بہت طویل دعا, لیکن یہاں وہ 3-4 آیتوں پر پھیلی ہوئی دعا ملے گی آخری رکوع میں. تو یہ اجمالی تجزیہ ہے اس سورہ مبارکہ کا. اب یہ غزوہ احد کا جو معاملہ ہے اس کو پہلے سمجھ لیجئے, اس کے واقعات جو اہم کیا تھے, تاکہ اس کے بعد ہم تیزی کے ساتھ آگے بڑھ سکیں. دیکھیے غزوہ بدر میں کہ جو 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری کو ہوا,
قریش کو بڑی شرمناک اور بڑی ہی ذلت آمیز شکست ہوئی. ان کے تقریباً تمام سربر آوردہ لوگ مارے گئے. ابو جہل جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ ہذا فرعون ہذہ الامہ، وہ بھی وہاں پر پڑا ہوا تھا. امیہ ابن خلف جو ستایا کرتا تھا حضرت بلال کو، وہ بھی پچھڑا ہوا پڑا تھا وہاں پر. بڑے بڑے سب کے لوگ جو ہیں ان کے وہ کھیت رہے، اور 70 ان کے قیدی جو ہے مسلمانوں کے ہاتھ میں آئے، اسیر بنے. یہ بہت بڑی شکست تھی کہ جو قریش کو ہوئی. اس سے یقیناً دو نتیجے نکلے، ایک تو مسلمانوں کی دھاک بیٹھ گئی، روب مسلمانوں کا قائم ہو گیا، اور دوسری طرف یہ ہے کہ بہت شدید صدمہ، رنج، غم، افسوس، اور جسے کہتے ہیں پیچ و تاب کی کیفیت جو ہے وہ قریش کی ہو گئی. اب یہ عرب کا ایک مزاج تھا کہ وہ اس طرح کے کسی معاملے کو لے کر بیٹھ نہیں رہتے تھے، اس کے بعد انتقام کی آگ جو ہے وہ ان کے اندر بھڑک اٹھتی تھی. لہذا بدر کے بعد جو ہے انہوں نے انتقامی جنگ کی تیاری فوراً شروع کر دی. سب سے پہلی بات تو انہوں نے یہ کی کہ جو بھی مر گئے تھے، ان کے آدمی مارے گئے تھے، قتل ہو گئے تھے، ان پر نوحہ کہنا، ان پر رونا، ماتم کرنا منع کر دیا گیا کہ اس سے ہمارے حوصلے پست ہوں گے. کوئی شخص اپنے کسی مقتول کا کوئی نہ ماتم کرے نہ نوحہ پڑھے، حالانکہ یہ ان کی روایات میں سے تھا. خاص طور پر خواتین برسیے پڑھا کرتی تھیں، بین کرتی تھیں، جیسے ہمارے دیہات میں ابھی جانگلیوں کے ہاں ہے، وہ بین کرتی ہیں، بول رہی ہیں، کچھ پڑھ رہی ہیں اور بین کر رہی ہیں، تو وہ بین کرنا ان کا ایک باقاعدہ فن تھا. لیکن یہ کہ پابندی سخت لگا دی گئی، آرڈیننس، کہ کوئی کہیں سے کوئی آواز نہ آئے، تاکہ ہمارے اعصاب کے اندر جو ہے وہ کسی کمزوری کا اظہار نہ ہو، بلکہ ہماری عزم کا، ہماری ہمت کا، ہمارے جو ہے جذبہ انتقام کے اندر جو ہے وہ شدت، وہ اندر ہی اندر جو ہے یہ آگ کھولے. ایسا نہ ہو کہ اس مرثیہ خانی سے ہماری وہ جذبات جو ہیں ٹھنڈے پڑ جائیں، اندر کی بھڑاس نکل جائے. ہمیں تو اندر ہی اندر نغمہ ہے بلبل شوریدہ تیرا، خام ابھی اپنے سینے میں، اسے اور ذرا تھام ابھی، ان جذبات انتقام کو اپنے سینوں کے اندر پروان چڑھاؤ. مردوں نے طے کر لیا کہ ہم اپنی بیویوں کے قریب نہیں جائیں گے، بستروں پر نہیں سوئیں گے، چارپائیوں پر نہیں سوئیں گے، زمین پر سوئیں گے. عورتوں نے بناؤ سنگھار ترک کر دیا، جب تک کہ انتقام ہم نہ لے لیں اس وقت تک جو ہے ہم جو ہے کوئی بھی معاملہ اس طرح کا نہیں کریں گے. مزید یہ کہ وہ جو قافلہ تھا جو ابو سفیان کی سرکردگی میں آ رہا تھا شام سے، جو ایکسائٹنگ کاس بنا تھا غزوہ بدر کا، اور وہ بہت بڑا قافلہ تھا، 1000 اونٹ اور اس پر 50,000 دینار کا مال تھا، اور وہ قافلہ صحیح و سالم پہنچ گیا تھا. اس لیے کہ ابو سفیان نے تو دوہری چال چلی تھی، ایک طرف ایس او ایس کال بھی بھیج دی تھی کہ مجھے خطرہ ہے محمد کے آدمیوں سے کہ بدر سے اگر میں گزروں گا تو مجھ پر حملہ ہوگا، جیسا کہ ہو بھی رہا تھا بالفعل، حضور جو ہے مدینے سے اسی لیے نکلے بھی تھے صحابہ کو لے کر. لہذا مجھے مدد بھیجو، وہاں سے لشکر چل پڑا. لیکن دوسری چال اس نے یہ چلی کہ وہ وادی بدر میں داخل ہی نہیں ہوا، بلکہ اس نے ساحل سمندر کے ساتھ ساتھ نیچے کا نشیبی راستہ جو تھا وہ اختیار کر کے اور وہاں سے نکل گیا، اور بعد میں اس نے پیغام بھی بھیجا کہ میں تو اب بچ کے نکل آیا ہوں، لہذا اب جنگ کی ضرورت نہیں ہے اور ہمارا جو مقصد تھا وہ حاصل ہو گیا ہے، لہذا اگر آپ چاہیں تو واپس لوٹ جائیں. بہرحال وہ ایک علیحدہ واقعہ ہے، وہ ہم پڑھیں گے جب سورہ بدر کا پورا معاملہ سورہ انفال میں سامنے آئے گا، اس لیے کہ اس کے بارے میں بہت سا قیل و قال ہے، بہت سی مختلف آراء لوگوں میں پھیلی ہوئی ہے. بہرحال اس پورے قافلے کے بارے میں انہوں نے یہ طے کیا، یہ گویا کہ انہوں نے ایک فنڈ کی شکل اس کو دے دی، جس کا مال ہے اس میں وہ سب کا سب کنٹریبیوٹ کر دیں، یہ 1000 کے 1000 اونٹ اور 50,000 دینار کا یہ سارا مال سب نے وقف کر دیا کہ اب یہ آئندہ جنگ کی تیاری کے لیے یہ پورا کا پورا مال ہماری طرف سے وقف رہے گا. ڈونیشنز ہو گئی، ایک بہت زبردست فنڈ جو ہے وہ اسی کے ذریعے سے انہوں نے قائم کر دیا. چنانچہ اس کا ذکر جو ہے وہ سورہ غزوہ بدر کے بعد چونکہ یہ واقعات ہو رہے تھے تو یہ سورہ انفال میں آیت آئی ہے، آیت نمبر 36 ہے، ان الذین کفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبیل اللہ، یہ کافر لوگ جو ہے مال خرچ کر رہے ہیں اپنا تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روک سکے. فسینفقونها، تو ٹھیک ہے یہ خرچ کر لیں گے اپنا مال، ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون، پھر یہ تم جو بھی انفاق کر رہے ہیں خرچ کر رہے ہیں یہ ان کے لیے ایک حسرت کی نشانی بن جائے گا، اس لیے کہ حاصل کچھ نہیں ہوگا. گویا کہ پیشن گوئی ہو گئی تھی کہ دوبارہ بھی جب یہ حملہ کر کے جائیں گے تو شکست کھا کر آئیں گے، ثم يغلبون، پھر یہ مغلوب ہو جائیں گے. اب اس کو ذرا نوٹ کر لیجئے کہ جو فوج لے کر وہ چلے ہیں اور اب اس کا جو سرکردہ لیڈر ہے وہ ابو سفیان ہے،
ابو سفیان ہی گویا کہ ان کے ہاں قریش میں اب سب سے اونچے گھرانے کا، ابو سفیان بن حرب بن امیہ، بنو امیہ، بنو امیہ بڑا قبیلہ تھا اس میں کوئی شک نہیں ہے، لہذا اس کا چونکہ سربراہ ابو سفیان، لہذا ابو سفیان کو اس پہ صدار کی حیثیت حاصل ہے. باقی بڑے بڑے لوگ جو ساتھ تھے اس میں سے، اس میں خالد بن ولید بن مغیرہ، ولید بن مغیرہ بہت بڑا سردار تھا، ان کے بیٹے خالد ہیں جو ایمان لے آئے بعد میں، ابو سفیان بھی بعد میں ایمان لے آئے. پھر ابو جہل کا بیٹا اکرمہ، وہ بھی گویا کہ ایک نسل تو ان کی ختم ہو گئی تھی، تو یہ دوسری نسل جو تھی اب اس کے ہاتھ میں قیادت آئی تھی، تو ان میں سب بڑے بڑے لوگوں کے جو بیٹے تھے انہوں نے گویا کہ اس کے انتظام و انسلام سنبھال لیا اور سرکردگی جو ہے وہ ابو سفیان کو. 3000 کی تو یہ نفری تھی ان کی، جس میں قریش بھی تھے اور کچھ ان کے ساتھ جو ان کے حلیف قبائل تھے وہ بھی تھے، ساتھ ہی 3000 اونٹ تھے. یہ اونٹوں کی تعداد جو ہے یہ اس اعتبار سے بڑی اہم ہوتی ہے کہ یہ بار برداری کے کام بھی آتے ہیں، سواری کے کام بھی آتے ہیں، اور یہی ان کا راشن بھی ہے، اسی کا گوشت جب ضرورت ہوتی ہے ذبح کرتے اور کھاتے ہیں. 200 گھوڑوں کا ایک جو ہے یوں سمجھیے رسالہ موجود تھا، کیولری، 200 گھوڑوں کی، اور اس کیولری کے انچارج تھے خالد ابن ولید. 15 خواتین کا بھی ایک طائفہ ساتھ تھا، اور یہ معزز گھرانے کی خواتین تھیں، کوئی جھوکریاں اور کوئی کنیزیں وغیرہ نہیں تھیں، یہ اس لیے کہ وہاں پر وہ لوگوں کو غیرت دلائیں اور لوگوں کو پامردی پر اکسائیں کہ بھاگنے نہ پائیں، جب جم کر لڑیں تو وہ وہاں پر رچ پڑتی رہیں گی، اور اپنے لوگوں کا جو ہے وہ جب دیکھیں گے کہ ہماری عورتیں بھی یہاں ہیں، خدا نے خاص طور ہم نے قدم پیچھے ہٹا دیے، تو پھر ہماری عورتوں کی بے حرمتی ہو جائے گی، وہ کنیزیں بن جائیں گی. تو گویا کہ اس طریقے سے ہر اعتبار سے انہوں نے اپنے لشکر کی پوری تیاری کر لی. ادھر حضور کا نظام جو تھا انٹیلیجنس کا وہ بھی بہت مضبوط تھا، اور خاص طور پر ایک صاحب تو ایسے موجود تھے مکے کے اندر جو درپردہ ایمان لا چکے تھے لیکن ابھی انہوں نے اپنا ایمان ظاہر نہیں کیا تھا، وہ تھے حضرت عباس، حضور کے چچا. یہ بالکل اسی طرح سمجھیے جیسے حضرت موسیٰ پر ایک شخص ایمان لے آیا تھا آل فرعون میں سے، یکتم ایمانہ، وہ اپنے ایمان کو اس نے چھپائے رکھا تھا جب تک کہ فرعون نے اپنے دربار میں یہ تجویز پیش نہ کی کہ اب موسیٰ کو قتل کر دینا چاہیے، تب وہ کھڑے ہوئے. رجل من آل فرعون یکتم ایمانہ، مومن من آل فرعون یکتم ایمانہ. ان کی تقریر قرآن مجید میں نے بارہا کہا ہے کہ کسی نبی کی بھی کوئی تقریر اتنی مفصل جو ہے وہ قرآن مجید میں نقل نہیں ہوئی ہے جتنی کہ اس مومن آل فرعون کی. یہی کردار اصل میں حضرت عباس کا بھی ہے، لہذا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لا چکے تھے لیکن ابھی وہ اپنی قوم ہی کے ساتھ رہ رہے تھے، اور ہو سکتا ہے کہ حضور کو درپردہ اس کا علم بھی ہو، اس لیے کہ غزوہ بدر میں تو وہ کفار کے ساتھ آئے بھی تھے اور اسیر بھی ہوئے تھے، اور ان کو کراہتے ہوئے سن کر حضور کو تکلیف پہنچی تھی، تو حضور نے کہا تھا کہ سب کے بند ڈھیلے کر دو. ظاہر بات ہے کہ ان کو اسیروں کو کسا ہوا ہوتا تھا رسیوں کے اندر، تو وہ جو ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے ہیں، کسے ہوئے ہیں، ہل نہیں سکتا کوئی آدمی، تو اسے تکلیف ہو رہی تھی، تو حضرت عباس کے کراہنے کی آواز حضور نے سنی، تو حضور نے فرمایا کہ بھائی بند ڈھیلے کر دو سب کے، ان کو اس طرح زیادہ کس کے نہ رکھو. تو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ شاید حضور کے علم میں تھا کہ عباس جو ہے وہ ایمان لا چکے، واللہ عالم اس کی صراحت کہیں پر مجھے نہیں ملی ہے. انہوں نے حضور کو اطلاع کر دی ساری، حضور کے پاس اطلاع ملی، حضور نے پھر اپنی طرف سے بھی لوگوں کو بھیج دیا کہ وہ دیکھیں کہاں کہاں لشکر پہنچ رہا ہے، کیا صورت ہے، پوری تفصیل آ جائے. اور دوسری طرف آپ نے مدینے میں ایک مجلس سے مشاورت منعقد کی، اس میں خود اپنا ایک خواب بھی آپ نے دکھایا بتایا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ کچھ گائیں ذبح ہو رہی ہیں، اور میری تلوار کا جو سرا ہے اس پر کچھ شکستگی کے آثار ہیں، کچھ مڑ گئی ہے یا کچھ وہاں سے اس کی دھار جو ہے وہ خراب ہو گئی ہے، اور تیسرے یہ کہ میں نے اپنا ہاتھ جو ہے ایک بڑی مضبوط زرہ کے اندر ڈالا ہے. اس خواب کی حضور نے بھی تعبیر یہ کی، اس سے محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا منشا یہ ہے کہ ہم مدینے میں محصور ہو کر مقابلہ کریں. زرہ آپ نے فرمایا کہ میں جو زرہ میں ہاتھ ڈالتا ہوا دیکھا میں نے اپنے آپ کو، تو وہ مضبوط زرہ غالباً مدینہ منورہ یہ شہر ہے، اس میں محصور ہو کر ہم دفاع کریں. عجیب یہ اتفاق ہے، اب اسے سوء اتفاق کہیں یا حسن اتفاق کہیں، کہ یہی رائے عبداللہ ابن ابئی کی بھی تھی جو رئیس المنافقین تھا. تو اب یہ ایک اہم مثال ہے اس بات کی کہ ہو سکتا ہے کہ رائے ایک ہی ہو لیکن نیتیں بالکل مخالف اور متضاد ہوں. وہ اپنی بزدلی کی وجہ سے رائے دے رہا ہو اور حضور جو ہے وہ حکمت کے تحت رائے دے رہے ہیں. اس اعتبار سے جہاں تک نیت کا تعلق ہے، جو منشا ہے کسی بات کا، کہاں سے وہ بات ابھر کر آ رہی ہے نیت سے، تو اس میں زمین و آسمان کا فرق ہونے کے باوجود رائے میں مشابہت ہو سکتی ہے.
لیکن مسلمانوں نے جو پرجوش صحابہ اس میں تھے, اور خاص طور پر وہ لوگ جو بدر میں جانے سے رہ گئے تھے, اس لیے کہ بدر میں جب مدینے سے روانگی ہوئی تھی تو اعلان جنگ تھا ہی نہیں, وہ تو یہ تھا کہ قافلے کا پیچھا کرنا ہے, لہذا جو آیا, اور کوئی انہوں نے ہتھیاروں کا بھی اہتمام نہیں کیا تھا, کچھ نہیں کیا تھا, قافلے کے ساتھ کتنے آدمی ہوتے ہیں, 30 ہوں گے 50 ہوں گے, اب ان کے لیے کیا لمبا چوڑا اہتمام کریں, تو بہت سے لوگ جنگ میں گئے ہی نہیں تھے, اس لیے انہیں یہ حسرت تھی کہ ہم یہ بدر کی سعادت سے محفوظ جو محروم رہ گئے, تو اب ان کے تو ہمیں تو موقع ملا ہے کہ اب ہم داد شجاعت بھی دکھائیں گے, اللہ کی راہ میں اپنی جانیں قربان کریں گے اور جامع شہادت نوش کریں گے, شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. تو ان حضرات کا, خاص طور حضرت حمزہ تو خیر میدان بدر میں بھی اپنے جو ہے جوہر دکھا چکے تھے بہادری کے, لیکن یہ کہ انہوں کی رائے بھی یہ تھی کہ ہمیں کھل کر جا کر مقابلہ کرنا چاہیے. حضور نے اپنی رائے کو پیچھے رکھ کر اپنے ان صحابہ اپنے ساتھیوں کی رائے کو مقدم کر کے فیصلہ کر دیا, ٹھیک ہے ہم جائیں گے کھلے میدان میں جا کر جنگ کریں گے. تو یہ ایک بہت بڑی مثال ہے, اقامت دین کے لیے جدوجہد کرنے والی کوئی جماعت, اس کا امیر, چاہے اسے ویٹو حاصل ہو, اختیار حاصل ہو, لوگوں نے سب و تعت فی المعروف کی بیعت بھی کر رکھی ہو کہ جو آپ کہیں گے ہم مانیں گے, چاہے وہ فی المنشت والمکر رہے, چاہے ہماری طبیعتیں آمادہ ہوں اور چاہے ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے, لیکن جو آپ کہیں گے ہم مانیں گے. اس کے باوجود بسا اوقات حکمت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ وہ امیر اپنی رائے پر اپنے ساتھیوں کی رائے کو مقدم کر دے. اس میں دلجوئی ہے, ساتھیوں کی حوصلہ افزائی ہے, ساتھیوں کا کانفیڈنس بلڈ اپ ہوتا ہے. ہمیں انہی چیزوں سے اصل میں رہنمائی حاصل کرنی ہوتی ہے کہ امیر کا کردار کیا ہے. یہ نہیں کہ میرا اختیار ہے بس میں جو چاہوں گا طے کروں گا, ٹھیک ہے اختیار ہے, ہم ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, ہم آپ سے بیعت کر چکے ہیں, لیکن پھر بھی بہرحال ہمارے جذبات ہیں, ہمارے خیالات ہیں, آپ ان کو سن لیجئے. تو حضور نے ان کی باتیں سنی اور اسی کے مطابق فیصلہ کر دیا. لیکن پھر آپ اپنے گھر میں داخل ہوئے حجرے میں, اور حضرت ابو بکر حضرت عمر دونوں بھی آپ کے ساتھ داخل ہوئے, وہاں آپ کو پھر ہتھیار پہنائے گئے اور زرہ دوہری پہنی حضور نے, زرہ پہن کر دوہری, اور پھر جو آپ تلوار نکال کر باہر آئے ہیں تو کچھ لوگوں کو تشویش ہوئی کہ یہ معاملہ کچھ گڑبڑ ہے. چنانچہ حضرت سعد ابن معاذ رئیس اوس اور حسین ابن حضیر رضی اللہ تعالی عنہما ان دونوں نے کہا لوگوں سے کہ دیکھو کہیں تم نے اپنی رائے جو ہے وہ مسلط کی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے پر, ان کو مجبور کیا ہے کہ تمہاری رائے کے مطابق فیصلہ کریں, اور یہ صورت جو نظر آ رہی ہے یہ بڑی غیر معمولی ہے, تو اب تم کہو کہ ہم اپنا فیصلہ, ہم اپنی رائے واپس لیتے ہیں. لوگوں نے کہا, لیکن حضور نے کہا کہ نہیں, جب نبی ایک مرتبہ ہتھیار باندھ لے تو جب تک پھر مقابلہ نہ ہو چکے یہ ہتھیار اترے گا نہیں. تو اس طریقے سے گویا کہ اس میں بھی ہمارے لیے ایک نشانی ہے, اور یہ اسی سورہ مبارکہ میں وہ آیت آ جائے گی آگے چل کر, فبما رحمۃ من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله. آپ مشورہ ضرور کیا کیجئے ان سے معاملات میں, لیکن جب آپ طے کر لیں تو پھر اللہ پر توکل کیجئے. پھر یہ نہیں کہ اب ایک فیصلہ کیا تھا اب اس سے ہم واپس لے رہے ہیں, نہیں, بلکہ یہ کہ پھر اس کے بعد توکل ہونا چاہیے, اور توکل اللہ تعالیٰ پر, سارے معاملات کا آخری سرا تو اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. بہرحال یہ صورت ہوئی, آپ نکلے ہیں مدینے سے, رات آپ نے گزاری ہے راستے میں, پھر میدان بدر میں پہنچے ہیں, اور یہ کہ اس میں سے ایک بہت اہم واقعہ یہ ہو گیا کہ آپ کے ساتھ جو گئے تھے 1000 افراد مدینے سے نکلے تھے, جب صبح کے وقت جو ہے صف بندی ہوئی ہے, اور یوں سمجھیے کہ ادھر سے وہ کفار کا لشکر ہے, ادھر سے مسلمانوں کا, اور ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, تو عبداللہ ابن ابی 300 اپنے ساتھی منافقین کو لے کر علیحدہ ہو گیا کہ اب ہم تو جنگ نہیں کریں گے, اس لیے کہ ہماری بات تو مانی نہیں گئی. یہ واقعہ اہم ترین واقعہ ہے, 1000 میں سے 3000 کے مقابلے میں 1000 تو پہلے ہی تھے, 1:3 کی ریشو تو تھی, اب 300 اور کم ہو گئے تو 1:4 کی ریشو ہو گئی, اور وقتی طور پر جو ہے اس سے یقیناً جو ہے ایک دل شکستگی مسلمانوں کی پیدا ہونی ضروری تھی, لازمی تھی. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ اتنے اہم واقعے کا قرآن مجید نے ابتدا میں کوئی اہتمام کے ساتھ ذکر نہیں کیا, گویا کہ معمولی بات تھی, آخر میں جا کر ہمیں یہ آیت نمبر 167 میں اس واقعے کی بات ملے گی, اس کے اس وقت تفصیل سے گفتگو کر دیں گے, لیکن قرآن نے اس کا ذکر نہیں کیا. البتہ جو سابق الایمان لوگ تھے ان کے بھی دو خاندان والے جو ہے پھر ذرا دگمگا گئے, ان کے قدموں میں تزلزل پیدا ہو گیا. یہ اوس میں سے تھے بنو حارثہ اور خزرج میں سے بنو سلمہ, ان دونوں نے بھی ذرا ارادہ کیا کہ ہم واپس ہو جائیں, لیکن یہ ہے کہ پھر جب لوگوں نے سمجھایا اور ان کو بھی جذبات ایمانی ان کے عہد کر آئے لوٹ آئے, پھر وہ رک گئے
ان کا ذکر قرآن مجید نے بڑے ہی ایک شان کے ساتھ کیا ہے، حالانکہ وہ چھوٹے چھوٹے دو گروپ تھے، جبکہ ایک بہت بڑا گروپ 300 آدمیوں کا ساتھ چھوڑ کر چلا گیا، تہائی نفری چلی گئی، قرآن نے اس کا کوئی خاص ذکر نہیں کیا، بلکہ وہ ضمنی طور پر ذکر آئے گا اور وہ بھی بعد میں آئے گا، شروع میں نہیں. جنگ کا جو نقشہ حضور نے طے کیا وہ بڑا عجیب ہے. جا کے قریش نے جو آ کے لشکر اپنا اتارا تھا وہ ایسے کہ احد ان کے پیچھے کافی فاصلہ چھوڑ کر، اور مدینہ ان کے سامنے، مدینہ کے شمال میں پہنچ کر وہاں یہ اتر گئے. حضور کے پیش نظر یہ تھا کہ یہ قریش کے پیچھے جا کر اپنا جو ہے کیمپ لگائیں تاکہ پہاڑ پشت پر آ جائے، لیکن ظاہر بات ہے کہ گزر کر جانا پڑتا تھا. یہ قریش کا لشکر جو ہے درمیان میں پڑا ہوا، وہ حائل ہے، احد کے اور مدینہ کے درمیان جو حائل ہے وہ قریش کا لشکر ہے. تو حضور نے پھر لوگوں سے پوچھا کہ کوئی شخص جو راستے ایسے جانتا ہو کہ ہمیں کسی اور چور راستے سے لے جائے اور وہ پیچھے ہم پہنچ جائیں ان کی پشت پر. تو کچھ حضرات نے کہا ہمیں معلوم ہے، پہاڑوں کے اندر راستے ایسے ہوتے ہیں درے، کہ وہ پھر دو حضرات جو تھے وہ لے کر گئے ہیں اور قریش کو پتہ نہیں چلا اور لشکر جو ہے کنی ان سے کتراتا ہوا پیچھے چلا گیا. اب یوں سمجھیے کہ شمال مدینہ یہ ہے اور مدینہ کے شمال میں یہ سارا معاملہ ہے، شمال میں احد ہے اور وہاں اس کے فوراً بعد حضور اور صحابہ کرام کا لشکر ہے، پھر قریش کا لشکر ہے، پھر مدینہ ہے. تو اس طریقے سے گویا کہ قریش کا لشکر جو ہے حضور کے اور مدینہ کے درمیان حائل ہو گیا اور حضور کے اور مسلمانوں کی پشت پر پہاڑ آ گیا. اب یاد کیجئے کہ یہی واقعہ ہوا تھا حضرت عمر کے زمانے میں. شام کے ایک محاذ پر حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے غلطی ہو رہی تھی اور حضرت عمر کو اللہ نے وہ میدان جنگ دکھا دیا اور اس پر آپ نے کہا یا ساریہ تو الی الجبل، او ساریہ کیا غضب کر رہے ہو، غلطی کر رہے ہو، پہاڑ کی طرف اپنا معاملہ اختیار کرو. اور یہ آواز اللہ نے حضرت ساریہ کو پہنچا دی، حضرت عمر کی انہوں نے آواز سنی. یہاں جو ہے جو خطبہ سن رہے ہیں وہ حیران ہو رہے ہیں کہ یہ خطبہ تو ہمیں دے رہے تھے، یہ ساریہ سے کیا بات شروع کر دی حضرت عمر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن یہ کہ وہاں وہ اللہ نے آواز پہنچائی اور اس کے مطابق انہوں نے اپنی اسٹریٹجی درست کی. تو پہاڑ کو پشت پر رکھنے میں یہ کہ پشت محفوظ ہو جاتی ہے، یہ نقشہ حضور نے وہاں پر اختیار فرمایا. البتہ وہ ذرا مسلمان لشکر کے جو جنوب مشرق کی طرف آپ نے دیکھا ایک درہ ہے، اگر کہیں قریش کا لشکر رسالہ 200 گھوڑوں کا رسالہ موجود تھا، بہت تکڑا ان کا ایک رسالہ تھا، اگر کہیں وہ پہاڑ کا چکر کاٹ کر اور اس درے سے حملہ آور ہو جاتا تو کویا کہ پھر اب دو چکی کے دو پاٹوں کے درمیان مسلمانوں کا لشکر آ جاتا. لہذا اس کو آپ نے تاڑ کر، اور وہاں قریب میں ایک ٹیلہ تھا، وہ اب جمل الرماد کہلاتا، رما کہتے ہیں تیر چلانے کو، رما یرمی، تو اس سے رمات جو وہ لوگ کے جو وہاں پر تیر انداز 50 آپ نے مقرر کر دی اس ٹیلے کے اوپر کہ اس درے میں سے کسی کو گزرنے نہ دینا، تم اس کے اوپر متعین رہو گے. اور اس پر حضرت جبیر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے ان کو آپ نے، حضرت عبداللہ ابن جبیر ابن نعمان انصاری دوسی بدری رضی اللہ تعالی عنہ، ان کو مقرر کیا 50 تیر انداز کہ تم یہاں رہنا. اور یہاں تک آپ نے فرمایا کہ اگر تم یہ دیکھو کہ ہم سب کے سب ہلاک ہو گئے اور ہمارا گوشت پرندے نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں، تب بھی تم نے یہاں سے نہیں ہٹنا، تم یہیں رہنا. تو اس کی تاکید کر کے حضور نے ان کو وہاں پر جو فائز کر دیا. اب اس شکل میں اب آخری جو کوشش کی قریش نے، ایک کوشش تو بہت بڑی ہو گئی تھی، ظاہر بات ہے اندر خانے کوئی نہ کوئی ان کا سلسلہ جنبانی ہوگا عبداللہ ابن ابی کے ساتھ جو 300 آدمی لے کر وہ علیحدہ چلا گیا، لیکن دو کوششیں اور کی. ابو سفیان نے خفیہ پیغام پہنچایا انصار کو کہ دیکھو ہمارا معاملہ، اور ہمارا چچا زاد بھائی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، قرشی تھے حضور، تو ہمارا قریش کا یہ گویا کہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، خاندانی معاملہ ہے، تو ہمارے اور ہمارے چچیرے بھائی کے درمیان سے تم ہٹ جاؤ، خام خواہ تم کیوں بیچ میں آتے ہو، ہمیں آپس میں نبٹ لینے دو، ہمارا تم سے کوئی سروکار نہیں، کوئی جھگڑا نہیں، ہمیں ان کو ختم کر کے ہم چلے جائیں گے، ہم مدینے کے اوپر کوئی حملہ نہیں کریں گے، مدینے والوں سے کوئی تعرض نہیں کریں گے. لیکن وہاں سے کورا جواب آیا کہ ہم محمد کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرا قدم یہ اٹھایا کہ اوس کا ایک سردار ہوتا تھا ابو عامر، یہ جیسے مکے میں جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی تھے ورقہ ابن نوفل، وہ قرشی تھے لیکن یہ کہ حق کی تلاش میں اور نیکی اور بھلائی کی تلاش میں وہ بھی شام گئے تھے، اور وہاں جا کر انہوں نے نصرانیت عیسائیت اختیار کر لی تھی، اور کانا یکتب التورات فی العبرانیہ، تورات ہوا عبرانی زبان میں لکھا کرتے تھے، لیکن وہ تو ایسا نیک آدمی تھا کہ اس نے حضور کی بات سن کر فوراً پہچان لیا کہ یہ وہی ناموس ہے، وہی فرشتہ ہے کہ جو پہلے موسیٰ پر اور عیسیٰ پر آ چکا ہے، وہی آپ پر آیا ہے محمد، اور کاش صلی اللہ علیہ وسلم
بلکہ میں اس وقت تک زندہ رہوں جب کہ آپ کی قوم آپ کو مکے سے نکال دے گی. تو حضور بڑے حیران ہوئے تھے, اب آپ مخرج یہ ہوں کیا وہ مجھے نکال دیں گے یہاں سے؟ ان کا ہاں یہی ہوا, جس کے ساتھ بھی یہ پیغام جو بھی لے کر آیا ہے اس کی قوم اس کی دشمن ضرور ہوئی ہے. تو ایک تو ورقہ ابن نوفل تھے, اسی طرح کی ایک شخصیت جو تھی وہ مدینے میں اوس کے سرداروں میں سے یہ شخص تھا ابو عامر, یہ بھی گیا شام اور یہ بھی عیسائی ہو گیا. پھر رہبانیت, عیسائیوں میں جیسے راہب ہوتے ہیں, وہ رہبانیت اس نے اختیار کی. لیکن جیسے کہ خدرج کا جو سردار تھا عبداللہ ابن ابئی, حضور کی مدینہ آمد پر جیسے وہ دشمن نمبر ایک بن گیا, اسی طرح یہ بھی دشمن نمبر دو بن گیا ابو عامر. عبداللہ ابن ابئی نے تو طے یہ کیا کہ مدینہ میں رہے گا, دیکھے گا, تیل دیکھو, تیل کی دھار دیکھو, کوئی حالات کے اکھیڑ پچھاڑ کے اندر ہو سکتا ہے کوئی وقت ایسا آئے کہ میں پھر یہاں سے محمد کو نکلنے پر مجبور کر دوں اور میری بادشاہی کا خواب جو کہ چکنا چور ہو گیا ہے دوبارہ اپنی جگہ پر قائم ہو جائے. اس نے تو یہ طے کیا, لیکن یہ مدینہ چھوڑ کے نکل گیا اور یہ پھر سازشیں کرتا پھرا ہے. قریش کو بھی اس نے کہہ کر ابھارا ہے, لایا ہے, اور اس نے کہا تھا دیکھو میں تمہارے ساتھ چلوں گا اور جب میں کھڑا ہو کر وہاں تقریر کروں گا تو اوس کے سارے لوگ جو ہے ٹوٹ کر ہمارے ساتھ آ جائیں گے, اس لیے کہ اوس میری بڑی عزت کرتے ہیں, میرا بڑا مقام ان کے ہاں ہے, مجھے وہ بہت اونچا آدمی سمجھتے ہیں, روحانی شخصیت سمجھتے ہیں. چنانچہ اب وہ سامنے آیا, اس نے تقریر کی, لیکن یہ کہ اس کی تقریر پر بھی تمام جو اوس کے لوگ حضور کے ساتھ تھے صحابہ کرام میں سب نے کہا کہ لعنت ہو تجھ پر اور اللہ تیری آنکھ کو ٹھنڈا نہ کرے. تو اس نے کہا اوہو, معلوم ہوتا ہے کہ میری غیر موجودگی میں مدینے میں کوئی بہت بڑا شر پھیل گیا ہے. بہرحال اس کی یہ کوشش بھی قطعاً ناکام ہوئی. ایک اور خاص واقعہ وہ آیات کے پڑھنے سے پہلے آپ کو میں بتا دوں کہ بنی عبد الدار تھا ایک گھرانہ قریش کا, ان کو یہ اعزاز حاصل تھا کہ قریش کا علم ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا. بدر میں بھی ان کا جو علم بردار تھا اس سے کچھ کوتاہی ہوئی تھی, تو ابو سفیان نے یہاں ذرا ان کی غیرت کو للکارنے کے لیے کہا کہ دیکھنا یہ تم جھنڈے کے ساتھ ہی فوج کی جو عظیمت ہوتی ہے, ہمت ہوتی ہے, حوصلہ ہوتا ہے, وہ جھنڈے کے ساتھ وابستہ ہوتا ہے. جھنڈا کہیں گر جائے تو سمجھا جاتا ہے کہ اب ہمیں شکست ہو گئی. تو تمہارے سے یہ معاملہ جو ہے وہ بدر کے اندر بھی ہو گیا تھا, اب یہاں اگر ایسا کرنا ہے تو پہلے ہی جھنڈا ہمیں دے دو, ہم کسی اور کے حوالے کر دیں. اس سے ان کا خون جوش میں آ گیا اور انہوں نے ذرا سخت انداز میں بھی ابو سفیان سے جواب دیا, گالیاں بھی دیں کہ تم سمجھتے ہو کہ ہم جھنڈے کا حق ادا نہیں کریں گے, ہم اس کا حق ادا کریں گے, تم دیکھ لو گے کہ ہم کیسے حق ادا کرتے. چنانچہ ان میں سے پہ جب پہلے جب مبارزت کے لیے بھی وہی طلحہ ابن ابی طلحہ عبدری آئیے جو ہے جو ان کا سردار تھا بنو عبد الدار کا, وہ میدان میں نکلا اونٹ پر سوار ہو کر اور اس نے مبارزت طلب کی. وہ تھا بہت ڈیل ڈال والا اور بہت تکڑا آدمی, چنانچہ مسلمان بھی اسے کہا کرتے تھے کبس القطیبہ, یہ لشکر کا میڑھا ہے, میڑھا کے طریقے سے جو ہے وہ اس کی حیثیت تھی. لیکن یہ کہ وہ جب آیا اور للکارتا رہا تو کچھ مسلمان جو طرح دے رہے تھے کچھ نہیں سن رہے تھے اس کی بات کو, گھبرا رہے تھے. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ, زبیر بن العوام رضی اللہ تعالیٰ, وہ نکلے ہیں اور وہ اونٹ پر سوار تھا, جست لگا کر سیدھے اونٹ کے اوپر پہنچے اور اس کو اپنی گرفت میں لے کر نیچے کود گئے اور پھر اسے ذبح کر دیا اپنی تلوار سے. اور یہ پہلی بہت بڑی فتح تھی جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا کر دی. حضور نے بھی نعرہ تکبیر جو ہے بلند کیا, تمام صحابہ نے نعرہ لگایا. لیکن یہ بات اور بتا دوں کہ پھر اس گھرانے کے لوگوں نے ایک ایک کر کے ان کے 9 آدمی مارے گئے, انہوں نے جھنڈا نیچے نہیں گرنے دیا جب تک کہ ان کا ایک شخص بھی موجود رہا. 9 کے 9 آدمی ان کے جو ہے جھنڈے پر قربان ہو گئے. جب 9واں آدمی آخری ان کا جو آدمی تھا وہ بھی ختم ہوا تب وہ جھنڈا ان کا گرا ہے. تو عربوں کے اندر ایک جو ہے ایک بہادری اور ایک اپنی زبان پر پورا اترنا اور اپنی آن کا لحاظ رکھنا یہ بہت اہم بات تھی. بس اسی پر اکتفا کیجئے, اس لیے کہ اس کے بعد جو دوسرا واقعہ ہے کہ جو بھی گڑبڑ ہوئی جس کی وجہ سے مسلمانوں کی شکست ہوئی وہ آگے چل کر ہم پڑھیں گے. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ, اور اے نبی جب کہ آپ نکلے تھے اپنے گھر والوں سے, جبکہ آپ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ, بَوَّأَ يُبَوِّئُ کے معنی ہے کوئی جگہ معین کرنا. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ, سورہ حج میں آیا ہے, جبکہ ہم نے ابراہیم کے لیے اپنے گھر کی جگہ معین کر دی کہ یہ ہے بیت اللہ کی جگہ. اسی طرح یہ تبوی المومنین مقاعد للقتال, مقعد کی جمع, مقعد کہتے ہیں بیٹھنے کی جگہ, سیٹ, یہ مقعد ہیں جن پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ مقعد جو ہے اس کی جمع مقاعد, یعنی مورچے. آپ مورچہ بند کر رہے تھے اہل ایمان کو مختلف جگہوں پر, جیسے کہ 50 تیر اندازوں کا مورچہ آپ نے لگوایا تھا جبل الرماد پر.
للقتال جنگ کے لیے. اب یہ جنگ یہاں اگرچہ کہیں غزوہ احد کا لفظ نہیں آیا ہے لیکن سب کے نزدیک اجماع ہے کہ اس سے مراد وہ غزوہ احد ہے. واللہ سمیع علیم, اللہ سب کچھ سننے والا جاننے والا, یعنی تمہاری ہر ہر بات اللہ کے علم میں تھی, جو گفتگویں تم کر رہے تھے, جو باتیں تمہاری ہو رہی تھی, جو تمہارے دلوں میں تھا, جو اللہ سے تم چپکے چپکے دعائیں مانگ, سب اللہ کے علم میں تھی. اور اس میں ادھر بھی اشارہ ہو گیا چونکہ اب آگے تبصرہ ہوگا مسلمانوں کی خطاؤں پر اور غلطیوں کے اوپر بھی تبصرہ ہوگا, گرفت بھی ہوگی, یہاں تک کہ ایک معاملے میں حضور پر بھی کچھ گرفت ہو جائے گی محبت آمیز اور شفقت آمیز. تو اب اس میں یہ ہے کہ اس تبصرے کو جان لو کہ یہ تبصرہ کرنے والا کون ہے. یہ کوئی ایسا نہیں ہے جسے سی آئی ڈی کی رپورٹس پہنچی ہوں اور اس نے اس رپورٹوں کے اوپر جو ہے اپنی رائے بنا لی ہو, معاذ اللہ. اللہ تو خود سمیع ہے, خود علیم ہے, ہر شے کا سننے والا, ہر شے کا جاننے والا. تو جو بھی وہ کچھ اب فرمائے گا جس کے لیے تمہیں تیار ہو جانا چاہیے سننے کے لیے, جان لو کہ وہ اس سمیع اور علیم خدا کی طرف سے تمہاری لیے, تمہاری نگاہیں کھولنے کے لیے, تاکہ تمہیں اپنی کمزوریوں کا علم ہو جائے آئندہ کے لیے. ابھی تو اور بڑے مرحلے آنے والے ہیں, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں, ابھی تو سمجھیے کہ ابھی ابتدا ہے, لیکن یہ کہ یہ معاملات تو بہت آگے جائیں. غزوہ احزاب بھی آنے والا ہے, غزوہ تبوک بھی آئے گا, بڑے بڑے مراحل آنے ہیں. تو تمہیں اپنے رینکس جو ہیں ان کے اندر دیکھنا چاہیے کہ کہاں کہاں کوئی ضعف اور کمزوری کے معاملات ہیں تاکہ ان کو رفع کر سکو. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا, جبکہ آمادہ ہو گئے تھے تم میں سے دو گروہ کہ وہ نامردی دکھائیں, ڈھیلے پڑ جائیں, وہاں سے چلے جائیں. یہ ہیں وہ دو, بنو حارثہ اور بنو سلمہ. بنو حارثہ یہ اوس کے قبیلے سے تھے, یہ جیسے ہمارے ہاں بھی ہے نا کہ یہ وٹو ایک قبیلہ ہے, اس قبیلے میں مانے کے, لالے کے, شامد کے, اب یہ مختلف خاندان ہو جائیں گے ان کی اولاد جو ہے. تو قریش ایک قبیلہ تھا, بنو ہاشم, بنو امیہ, بنو عدی, بنو فتیم, یہ سب اس کے گھرانے ہیں. اسی طریقے سے یہ اوس کے گھرانے, اوس کے قبیلے سے ایک گھرانہ تھا بنو حارثہ, اور خزرج کے قبیلے سے ایک گھرانہ تھا بنو سلمہ. تو انہیں بھی ذرا سی عارضی طور پر جو ہے ان کے قدموں کے اندر بھی لغزش پیدا ہوئی. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا واللہ ولیہما, حالانکہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کا ساتھی تھا, پشت پناہ تھا, مددگار تھا, ان کو یہ علم تھا, اس لیے کہ وہ لوگ منافق نہیں تھے, صاحب ایمان تھے. لیکن کسی صاحب ایمان کے اندر بھی وقتی طور پر کوئی کمزوری, کسی وسوسے کی وجہ سے, شیطانی وسوسہ, یا کسی اپنی کسی سابقہ کمزوری کی وجہ سے کوئی کمزوری, کوئی خطا سرزد ایسی ہوئی ہو جس کی بنا پر کہ پھر وہ ایک شخصیت کے اندر ہی کہیں کوئی ضعف جو ہے وہ شامل ہو جائے, تو مختلف اعتبارات سے ہو سکتا ہے. لہذا فرمایا کہ اللہ ان کا ولی تھا, وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے اسی پر توکل کرنا چاہیے اہل ایمان کو. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ 300 آدمی چلے گئے, ہم پہلے ہی جو ہیں 1/3 تھے, اور اب تو جو 300 آدمی نکل گئے, آپ سمجھے تہائی لشکر چلا گیا واپس. 1000 میں سے 300, یہ کوئی 30,000 میں سے 300 تو نہیں گئے تھے کہ جس کا کوئی حیثیت نہ ہوتی, 1000 میں سے 300 چلے گئے, تو اس کا مطلب یہ 30% آف دی آرمی وہ چلی گئی اور سب کے نگاہوں کے سامنے گئی, اور عین اس وقت گئی ہے. اس سے بڑی سازش اور کیا ہو سکتی ہے, جبکہ ایک دوسرے کے سامنے آ چکے تھے, جبکہ وہ دشمن نے بھی دیکھ لیا کہ ان کے کچھ لوگ واپس جا رہے ہیں تاکہ ان کے حوصلے بلند ہو گئے, اور یہاں کے جو لوگ ہیں ان کے حوصلے, ہر ایک پر کچھ نہ کچھ اثر تو پڑا ہوگا. بر بنائے طبع بشری, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ سرے سے کوئی تاثر نہ لیا ہو. البتہ یہ کہ اس تاثر کے بنا پر قدم ڈگمگا جائیں, یہ صرف دو گروہوں کے ہوئے. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا واللہ ولیہما وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, یہ دونوں جو گروہ ہیں بعد میں جو ثابت قدم بھی رہے, انہوں نے پھر جو ہے اپنی بہادری کے جوہر بھی دکھائے, لیکن یہ بعد میں فخر کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا ذکر قرآن میں کیا ہے طائفتان منکم سے, گویا کہ ہمیں یہ سند دے دی ہے کہ ہم منافقوں میں سے نہیں تھے بلکہ ہم اہل ایمان میں سے تھے. اللہ تعالیٰ کی اس سند کو انہوں نے گویا کہ اپنے لیے بنائے اعزاز سمجھا کہ یہ تو اللہ نے ہمارا اعزاز فرمایا. اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا, جبکہ تم میں سے بھی دو گروہ جو ہیں وہ آمادہ ہو گئے تھے کچھ بزدلی دکھانے پر, کچھ کمزوری کے اظہار پر. واللہ ولیہما وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ, اور دیکھو یاد کرو اللہ نے مدد کی تھی تمہاری بدر میں بھی جبکہ تم بہت کمزور تھے. وہ تو ریشو تو 1:3 کی اس وقت بھی تھی, 313 اور 1000, لیکن یہ کہ جو سامان, سازو سامان, ہتھیاروں کا فرق تھا وہ بہت زیادہ تھا. 313 میں سے صرف دو کے پاس تلواریں تھیں, صرف دو,
اور وہاں بھی اس وقت 100 گھوڑوں کا رسالہ ان کے ساتھ تھا اور ادھر 2 گھوڑے تھے صرف. وہاں 1000 اونٹ تھے, ادھر 70 اونٹ تھے. یہ 70 اونٹ 2 گھوڑے یہاں سیراب ہو جاتے اور مجاہد بھی وضو کرتے, نہاتے, غسل فرماتے. شاہ نامے کی نظم ہے, بڑی ہی عمدہ نظم ہے, کہ صحرا نے دامن پھیلا کر جو ہے دعا کی اللہ سے کہ اللہ بارش بھیج دے تاکہ تیرے یہ نبی کے ساتھی, تیرے نبی جو ہیں یہاں پر, انہیں آسودگی حاصل ہو, وہ نہائیں, غسل کریں, وضو فرمائیں. وہ بڑی بڑی پیاری نظم ہے حفیظ جالندری کی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ کچھ اور نہ لکھتے شاہ نامہ میں تو یہی ایک نظم اس شاہ نامے کی عظمت کے لیے بہت کافی تھی. جلد 2 میں ہے یہ. بہرحال وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ, اللہ نے مدد کی تھی تمہاری بدر میں بھی, وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, جبکہ تم بہت کمزور تھے. اذلہ جمع ہے ذلیل کی. ذلیل کا لفظ اردو میں ایک اور معنی میں مستعمل ہے. ذلیل ہم کہتے ہیں کمینے انسان کو, ذلیل آدمی. عربی میں یہ چیز اس میں شامل نہیں ہے سرے سے, کمزوری, ضعف. یہ العزیز کے مقابلے میں الذلیل ہے. عزیز زبردست, صاحب اختیار, وہ عزیز ہے, اور جس کے ہاتھ میں کوئی اختیار نہیں, کوئی طاقت نہیں, وہ الذلیل ہے. وہ کنتم اذلہ, اب صحابہ کے لیے لفظ آ رہا ہے, ظاہر بات ہے کہ کوئی اس کے اندر وہ پہلو جو ہے رذیل والا, رذیل اور شے ہے, وہ تو کہتے ہیں نکھر چیز ہو, بیکار چیز ہو, نکمی چیز کو رذیل کہتے ہیں. ارذل العمر, انسان کی وہ عمر کے جس میں جا کر انسان کے جو حواس بھی جواب دے جاتے ہیں, قوت فہم بھی جواب دے گئی, اور یادداشت بھی جواب دے گئی, یہ ارذل العمر ہے. لیکن یہ ہے کہ رذیل اپنی جگہ ایک لفظ ہے, ذلیل اپنی جگہ ایک لفظ ہے, اور ذلیل کے اندر سرے سے کوئی رذیل والا پہلو یا کوئی کمینگی والا پہلو شامل نہیں ہے. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, بس اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم شکر ادا کر سکو اس کا. تاکہ اب دیکھیے اس کے درمیان میں ایک گویا کہ شے چھوڑ دی گئی کہ اس کو فل ان دی بلینک خود کرو. فَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ اللہ کی مدد تمہارے شامل حال ہو اور تاکہ تم اس کا شکر ادا کر سکو. تقوی کرو گے, واللہ مع المتقین, اللہ تعالیٰ تقوی کرنے والوں کے ساتھ ہے. ان اللہ مع المحسنین, یقینا اللہ تعالیٰ اپنے محسنین بندوں کا ساتھ دیتا ہے. تو اگر تم تقوی اور احسان کے روش اختیار کرو گے اللہ کی مدد آئے گی, نصرت جو ہے تمہارے قدم چومے گی, پھر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے. فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون. استقول للمؤمنین لن یکفیکم ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین. یاد کیجئے اے نبی, جب کہ آپ کہہ رہے تھے اہل ایمان سے کہ اے مسلمانوں, کیا تمہارے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب تمہاری مدد کرے 3000 فرشتوں کے ذریعے سے, کہ جو اترنے والے ہوں, جنہیں اتار دیا جائے آسمان سے اور وہ تمہاری مدد کرے. یعنی صحابہ کا حوصلہ بڑھانے کے لیے حضور, کہ بدر میں بھی مدد آئی تھی, فرشتے آئے تھے, یہاں پر بھی اللہ کی مدد آ سکتی ہے, اللہ کے فرشتے آ سکتے ہیں. تو تم اگر سوچو, تم اگر قائم رہو, اپنے عزم اور ارادے کو ڈھیلا نہ ہونے دو, تو اللہ تعالیٰ 3000 فرشتے نازل فرما سکتا ہے تمہارے لیے, تمہاری مدد کے لیے. یہ گویا کہ جو بھی مسلمانوں پر بحثیت مجموعی کو دل شکستگی کے اور کوئی تھوڑے سی وہ جو ایک کیفیت پیدا ہوئی ہوگی وقتی طور پر کمزوری کی, وہ جو 300 آدمیوں کے ساتھ چھوڑ دینے کی وجہ سے, تو اس میں حضور نے ان کی دلجوئی کے لیے, ان کی تسلی کے لیے فرمایا استقول للمؤمنین, جبکہ آپ کہہ رہے تھے ایک نبی اہل ایمان سے, الن یکفیکم, کیا تمہارے لیے کفایت نہیں کرے گی یہ بات, ان یمدکم, کہ مدد کرے تمہاری ربکم, تمہارا رب, بثلاثۃ آلاف, 3000 کے ذریعے سے, من الملائکۃ, فرشتوں, 3000 فرشتوں سے, منزلین, کے جنہیں اتارا جائے آسمان سے زمین کی طرف. بلا, اب حضور کے اس قول کی تصویب اور توثیق فوری طور پر اللہ کی طرف سے آ رہی ہے. پہلے وہ قول حضور کا تھا کہ کیا تم اس پر مطمئن نہیں ہو, کیا اس پر تمہارا دل نہیں جمتا کہ اللہ تعالیٰ 3000 فرشتے تمہاری مدد کے لیے بھیج دے. اللہ کی طرف سے اب توثیق جو آ رہی ہے وہ بڑھا کر آ رہی ہے. بلا, کیوں نہیں, ان تصبروا وتتقوا, اے مسلمانوں اگر تم صبر اور تقوی کی روش اختیار کرو گے, جمے رہو, گھبراؤ نہیں, ڈٹے رہو, جان و مال خرچ کرنے کے لیے تیار رہو, شہادت کو کا جام جو ہے نوش کرنے کے لیے تمہارے اندر جو ہے آمادگی رہے, اور تقوی کی روش اختیار کرو. وَيَعْتُوكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَذَا, اور اگر وہ تمہارا دشمن فوری طور پر بھی تم پر آ پڑے اور فوراً تمہارے اوپر حملہ آور ہو جائے, یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مسومین, تو تمہارا رب تمہاری مدد کرے گا 5000 فرشتوں سے, کہ جو آئیں گے نشان لگائے ہوئے. یہ جو آتا ہے سوم, اس کے اندر ہوتا ہے کوئی نشان لگا لینا, جیسے پیڈگری ہوتی ہے گھوڑوں کی,
خیر المصومہ اسی صورت میں ہم پڑھ چکے ہیں، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المصومہ، تو وہ گھوڑے جن پر نشان لگے ہوتے ہیں جو داغ دیے جاتے ہیں، پتہ چل جائے اس کی پیڈگری کیا ہے، یہ کون سی نسل کا ہے، تو یہ نشان زدہ گھوڑے ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو بھی کوئی لشکر چلتا ہے تو اپنا کوئی علم لے کر اپنی نشانی، یا جیسے مختلف جو فنکشنز ہوتے ہیں تو ان میں کوئی بیچز لگا دیے جاتے ہیں کہ معلوم ہو کہ اس کی آئیڈینٹیٹی کیا ہے، تو اپنے اپنے بیچ، اپنے اپنے علم، اپنے اپنے نشان لے کر 5000 فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی فرما دیا وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے صرف تمہارے لیے بشارت کا ذریعہ بنانے کے لیے یہ بات کہہ دی ہے، ولتطمئن قلوبکم بہ، اور تاکہ اس کے ذریعے سے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں، تمہارے دل ٹھک جائیں، تمہارے جو وہ اندیشے ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ ومن نصر الا من عند اللہ، اور مدد تو ہے ہی نہیں مگر اللہ کے پاس سے، یعنی اللہ تعالیٰ کو فرشتے بھیجنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا تو ایک حکم کن جو ہے وہ کافی ہوتا ہے، جو بھی مدد آتی ہے اس کے پاس سے آتی ہے، وہ بغیر فرشتے کے بھی آ سکتی ہے، براہ راست بھی آ سکتی ہے، فرشتوں کے ذریعے بھی آ سکتی ہے۔ لہذا یہ جو کہا گیا کہ 5000 فرشتے بھیجیں گے، تو در حقیقت یہ اس لیے تاکہ تمہارے دل ٹھک جائیں، جم جائیں۔ تم گنتی کے حساب سے سوچنے کے عادی ہو تو یہ کہ 3000 کے مقابلے میں 5000 فرشتے بھیج دیں گے تمہاری مدد کے لیے، تاکہ تمہاری اپنی ذہنی سطح کے مطابق جو ہے تمہارے ساتھ کلام کیا جائے، اور تمہارے دل والے تطمئن قلوبکم بہ، اور تمہارے دل اس کے اوپر مطمئن ہو جائیں۔ اب من نصر الا من عند اللہ العزیز الحکیم، حالانکہ مدد تو ہے ہی صرف اللہ کی طرف سے، اور وہ اللہ کے جو العزیز ہے، من عند اللہ، اللہ کے پاس سے ہے، اور وہ العزیز ہے، الحکیم ہے، زبردست ہے اور حکمت والا ہے، اس کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں ہے، اگرچہ اس کا اقتدار مطلق ہے، اس کا اختیار مطلق ہے، اس کے اقتدار اور اختیار پر کوئی قدغنے نہیں ہے، کوئی چیکس اینڈ بیلنسز نہیں ہے، کئی لمیٹیشن نہیں ہے، لیکن اس کی اپنی حکمت ہے، اس کا اختیار بھی ہے مطلق ہے، تو اس کی حکمت بھی قابل ہے۔ لیقطع طرف من الذین کفروا او یکبتہم فینقلبوا خاسرین، خائبین، اور اللہ تعالیٰ کا یہ ارادہ ہے، یہ گویا کہ جنگ سے ایک پہلے کی کیفیات جو ہے اس کو ذکر ہو رہا ہے، یہ تمہیدی رکوع ہے، لیکن اس میں آپ دیکھیں گے کہ پورے اس جنگ کا بھی جو میں تذکرہ کروں گا اگلی آیت کے ضمن میں، تو پوری جنگ کا لب لباب اس ایک رکوع میں آ گیا ہے، اس لیے اس کا اختتام پر وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، عام طور پر جب کوئی بحث قرآن مجید میں تکمیل کو پہنچتی ہے تو آخر میں پھر ایسی آیات آتی ہیں کہ جو ڈیمارکیٹ کر دیتی ہیں کہ یہاں آ کر اس بحث کی تکمیل ہو گئی ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ 9 آیات پر مشتمل جو رکوع ہے، یہ گویا کہ ان 60 آیات کے لیے ایک طرح کا یہ انڈیکس ہے، اس میں اس کا لب لباب، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ کہف میں پہلے 3 آیتوں میں پورے واقعے کو سمپ کیا گیا ہے، اور پھر وہ 3 رکوعوں کے اندر اس کی تفاصیل بیان کی گئی ہیں۔ یہ قرآن کا اپنا ایک خاص اسلوب ہے، جو اس کے بارے میں احکمت آیات ہو ثم فصلت، پہلے آیات بڑی محکم جو سارے مضمون کو سمیٹ لے، اور پھر انہیں کی تفصیل کی جائے، ثم فصلت من لدن حکیم خبیر۔ لیقطع طرف من الذین کفروا، اللہ چاہتا ہے کہ کاٹ دے کافروں کے ایک بازو کو، طرف یہ جو پہلو ہوتے ہیں، ایک پہلو ان کا جو ہے اللہ تعالیٰ شکستہ کر دے، اور یکبتہم، یا ان کو ذلیل کر دے، فینقلبوا خائبین، اور پھر وہ لوٹ جائیں، بالکل ناکام ہو کر، محروم ہو کر، خائب و خاسر ہو کر، ذلیل ہو کر لوٹنے پر مجبور ہو جائیں۔ لیس لک من الامر شیء ان یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون، اے نبی آپ کے ہاتھ میں کوئی اختیار نہیں ہے، یہ بڑی ایک تیکھی قسم کی گرفت ہے جو حضور پر ہو رہی ہے۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ جب وہ بعد میں تفصیل سے باتیں آئیں گی کہ جب مسلمانوں کو اللہ نے فتح دے دی اور کفار کے قدم اکھڑ گئے، ان کی عورتیں بھی اپنے جو ہے پاجامے اٹھا اٹھا کے، اور پنڈیاں ان کی نظر آ رہی تھیں، پازیبیں جو ہیں دکھائی دے رہی تھیں، بھاگ رہی تھیں اپنی جان بچانے کے لیے، یہ نقشے آئے ہیں، تب تفاصیل جب آتی ہیں اس کی، تو اس وقت جو ہے یہ جو یہاں جو تیر انداز تھے ان میں ایک ڈویژن ہو گئی، چلو اب تو فتح ہو گئی، ان کے کمانڈر ان کو روکتے رہے کہ دیکھو حضور نے کیا کہا تھا، اس کی انہوں نے تاویل کر لی، حضور نے تو شکست کی صورت میں کہا تھا، اب تو فتح ہو گئی ہے، لیکن کمانڈر پھر بھی روکتے رہے، عبداللہ ابن جبیر روکتے رہے، لیکن کمانڈر کی انہوں نے نافرمانی کی، اور اس کے نتیجے میں یہ کہ وہ
50 میں سے 40 جو ہیں تیر انداز وہاں سے جگہ چھوڑ کر چلے گئے. شکست ہو چکی تھی, بھگدڑ بچی ہوئی تھی. خالد بن ولید کی عقابی نگاہ نے دیکھ لیا کہ وہ درا پیچھے خالی ہو گیا. چکر دے کر گھوڑوں کا سوار اپنا رسالہ لے کر آ کر وہاں سے داخل ہو کر, اور پھر جب رسالہ جب آ کے اٹیک کرتا ہے تو آپ اندازہ کیجئے بیچارے پیادوں کی حیثیت کیا ہوتی ہے, اور وہ بھی پشت سے, وہ تو ان کے پیچھے آ کر ایک دم پڑے ہیں. تو جو شکست ہوئی ہے شدید, اسی شکست کے عالم میں پھر وہ بات بھی ہوئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نرغے میں آ گئے, آپ زخمی ہوئے, آپ کی خود کی دو کڑیاں جو ہیں اس آپ کی جو رخسار کی ہڈی ہے آنکھ کے نیچے اس میں گھس گئیں. جب انہیں کھینچا گیا, ایک صحابی نے کھینچا, بڑی مشکل سے ایک دانت ایک کڑی نکالی تو ان کا ایک دانت ان کا بھی ساتھ ہی گیا, پھر دوسری تو دوسرا دانت بھی گیا ساتھ, پھر خون کا فوارہ چھوٹا, بے ہوش ہو گئے, چہرہ پورا کا پورا جو ہے وہ خون سے رنگا گیا. اس وقت آپ کے زبان مبارک سے یہ الفاظ نکل گئے, کیف یہد اللہ قوما, اللہ اس قوم کو کیسے ہدایت دے گا, خزبوا وجہ نبیہم بالدم, جنہوں نے اپنے نبی کے چہرے کو خون سے رنگ دیا. اس پر پکڑا گئی فور, اے نبی یہ اختیار آپ کا نہیں ہے, لیس لک من الامر شیء, آپ کا اختیار کچھ بھی نہیں ہے. اب یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ ایک چیز کے اندر مبالغے کا انداز, کوئی اختیار آپ کو نہیں, اس کا یہ مطلب نہیں کوئی اختیار نہیں ہے ہمیں, ہمارے پاس بھی کوئی اختلاف نہیں, لیکن یہ ایسی بات ہے جیسے کہ دعا استخارے میں فإنک تعلم ولا اعلم, اے اللہ تو جانتا میں نہیں جانتا, یہ اللہ کے علم کے مقابلے میں ہمارا علم نہ ہونے کے برابر ہے. وتقدر ولا اقدر, تجھے کل قدرت حاصل ہے مجھے کوئی قدرت حاصل نہیں, یہ بھی نفی نہیں ہے قدرت کی مطلب, بلکہ یہ تیری قدرت کے مقابلے میری قدرت کیا ہے, وہ تو نفی کے برابر ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. اسی طرح یہاں پر کہا گیا لیس لک من الامر شیء, یعنی آخری اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے, کس کو وہ ہدایت دے گا کس کو نہیں دے گا. او یتوب علیہم, اس کا اختیار ہے یہ کہ ان پر توجہ فرمائے, عنایت فرمائے. اللہ کی توجہ ہوتی ہے تو بندے میں توبہ کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. یہ ہم سورہ مائدہ میں بھی دیکھیں گے, وہاں ہے کہ یحبہم ویحبونہ, اللہ ان سے محبت کرے گا اور وہ اس سے محبت کریں گے, گویا کہ باہمی محبت کا بھی آغاز اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اللہ اپنے کسی بندے پر نظر عنایت ڈالتا ہے تو بندے کے دل کے اندر جو ہے وہ جذبات ابھرتے ہیں کہ وہ بھی اللہ کی محبت سے اس کا دل جو ہے سرشار ہو جائے, اور وہ پھر اللہ تعالیٰ کی محبت میں آ کر تن من دھن جو ہے لگانے کے لیے تیار ہو جائے. اب دیکھیے, یہ جس شخص کی وجہ سے یہ سب سے بڑا حادثہ ہوا, ویسے تو یہ کہ وہ جو 40 تھے جو تیر انداز وہ سبب بنے, لیکن یہ کہ اصل جو سبب بعد میں بن گیا وہ تو خالد ابن ولید اور ان کا رسالہ, 200 گھوڑوں کا گھڑ سوار شہ سوار آ رہے ہیں دوڑ, لیکن وہی خالد ابن ولید ہے جس کی ہاتھوں یہ چرکا لگا ہے, وہی پر ایمان لے آئے ہیں, اور انہی کو اللہ تعالیٰ نے حضور ہی کے زبان مبارک سے خطاب دلوایا ہے, خالد سیف من سیوف اللہ, خالد تو اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار, خالد سیف من سیوف اللہ. یہ خطاب کس نے دیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کس کو دیا؟ جس کے ہاتھوں وہ اتنی بڑی زخ پہنچی تھی اور اتنا بڑا جو ہے زخم لگا تھا, چرکا لگا تھا. لیس لک من الامر شیء, آپ کو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے, یعنی اختیار مطلق ہر معاملے کا, کسی کی ہدایت یا نہ ہدایت ہونا نہ ہونا یہ اللہ کے اختیار میں. اس کے بالکل برعکس معاملہ ہے کہ ابو طالب کے بارے میں جتنی شدید خواہش حضور کی ہو سکتی تھی کہ وہ ایمان لے آئے, اور کسی شخص کے بارے میں نہیں ہو سکتی, چچا ہے, پھر یہ کہ پرورش میں بھی ان کا حصہ ہے دادا کے انتقال کے بعد, اور بڑے تایا زبیر کے انتقال کے بعد پھر ابو طالب ہی کی زیر تربیت رہے, پھر اس نے آخری وقت تک ساتھ دیا ہے, ایمان نہیں لایا لیکن اسی کی بنا پر بنو ہاشم کی پوری پشت بنا ہی رہی ہے. 3 سال کا مقاطعہ انہوں نے تو کیا تھا اہل ایمان کا, لیکن بنو ہاشم بھی شامل رہے, اس مقاطعے میں بھی انہوں نے ساتھ نہیں چھوڑا ہے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اندازہ کیجئے اس شخص کے لیے کتنی محبت حضور کے دل میں ہوگی.
کتنی تمنا ہوگی کہ آخری وقت بھی کہہ رہے ہیں کہ سجا جان میرے کان میں پڑھ دیجئے کلمہ شہادت تاکہ میں اللہ کے ہاں گواہی دے سکوں. اس وقت بھی آڑے آ گیا وہ جو عربوں کا ایک خاص انداز غرور اور فخر کا کہ بتیجے میں جانتا ہوں تیرا دین ٹھیک ہے سچ اچھا ہے, لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ عرب کی عورتیں تانا دیں کہ ابو طالب موت سے گھبرا کر اپنے آبا و اجداد کے دین سے پھر گیا, تو میں یہ تانا برداشت نہیں کر سکتا. اب یہی اس کی غیرت جو ہے وہ جھوٹی غیرت, غیرت جاہلی وہ جو ہے آڑے آ گئی. تو گویا کہ یہ اختیار جو ہے ہدایت و ضلالت کا یہ کلیتاً اللہ کے ہاتھ میں ہے. چنانچہ فرما دی گیا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, اے نبی آپ ہدایت نہیں دے سکتے, جسے بھی چاہے ہدایت دے دیں, یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا اختیار مطلق ہے, پرروگیٹو جسے آپ کہتے ہیں, اٹس ڈیوائن پرروگیٹو, اللہ کا اختیار خاص ہے کہ جس کو چاہے ہدایت دے. لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم, اور یہ بھی ہو سکتا ہے اللہ انہیں عذاب دے, سزا دے, ایمان کی توفیق نہ دے, دنیا میں بھی کوئی بذلیل ترین عذاب ذلت آمیز جو ہے ملے, اور آخرت کے اندر بھی وہ جہنم کے عذاب کے اندر جو ہے ابد الآباد تک رہے. فإنه ظالمون, اس لیے کہ اس میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں کہ وہ ظالم ہیں, وہ کافر ہیں, وہ مشرک ہیں, وہ زیادتیاں کر رہے ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن انجام کس کا کیا ہونا ہے یہ اللہ کے علم ہے, اس کا اختیار آپ کو ہم نے نہیں دیا ہے. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ, اب یہاں پر دیکھیے وہی جو شیخ ابن عربی کا ایک مقولہ یا شعر مشہور ہے, الرب رب وَإِن تَنَزَّلْ وَالْعَبْدُ عَبْدٌ وَإِن تَرَقَّى, بندہ بندہ ہی رہتا ہے چاہے کتنا ہی بلند مقام پر پہنچ جائے, ساتھ میں آسمان پر پہنچ کر بھی محمد عبد ہی رہے. فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, عبد ہے, لیکن اللہ ہر شب آخری ساعتوں میں پہلے آسمان پر آ جاتا ہے تب بھی وہ رب ہے, چاہے وہ نیچے آ گیا پہلے آسمان پر آ گیا. اور رب و رب وَإِن تَنَزَّلْ, رب تو رب ہی ہے چاہے وہ کتنا ہی نزول اختیار کر لے. وَالْعَبْدُ عَبْدٌ وَإِن تَرَقَّى, عبد عبد ہی رہے گا چاہے کتنا ہی بلند ہو جائے. یہاں اللہ کا معاملہ اور بندے کا معاملہ آ رہا ہے. وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ, عبد ہیں اور اللہ کے رسول ہیں. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, آخری جیسا کہ میں نے عرض کیا اس بحث کو اب کنکلوڈ کر رہے ہیں, جیسے سورہ بقرہ بھی ختم ہوئی ہے تو انہی الفاظ پر, لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ. اکثر و بیشتر جب کوئی بحث اختتام کو پہنچتی ہے, 19ویں رکوع میں بھی بحث اختتام کو پہنچی سورہ بقرہ کے, یہی وہی الفاظ یہاں پر آئے, تو اس طریقے سے ڈیمارکیشن ہو جاتی ہے کہ اب ایک مضمون یہاں پر مکمل ہو گیا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اللہ ہی کی ملکیت ہے اور اللہ ہی کا اختیار مطلق ہے ان تمام چیزوں کے بارے میں جو آسمانوں میں ہیں, اور ان تمام چیزوں کے بارے میں جو زمین میں ہیں. يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ, اس کے اختیار مطلق کی شان یہ ہے کہ وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور وہ سزا جس کو چاہے گا. واللہ غفور الرحیم, اور یقیناً اللہ غفور بھی ہے رحیم بھی ہے, بخشنے والا بھی ہے رحم فرمانے والا بھی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو بھی اپنی مغفرت اور رحمت کے سائے میں لے لے اور ہمیں دین کے جو تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.